بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو بتاؤں گا کہ اللہ تعالیٰ کو کون سی باتیں ناپسند ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے تین باتیں پسند نہیں فرماتا: بلا وجہ کی فضول باتیں، گپ شپ، مال کو برباد کرنا، فضول خرچی کرنا، لوگوں سے بہت مانگنا، سوال کرنا. صحیح بخاری کی حدیث ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان تینوں برائیوں سے بچائے. آپ دوستوں نے اس ویڈیو کو آگے شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ اس پر ضرور عمل کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے جنت الفردوس مانگا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.